सालस अपने लंबे और नुमायां कद समेत तलाल और हारिस के सामने खड़ा उन्हें हाशिम से बचा रहा था। उसकी गहरी निगाह हाशिम पर पड़ी और हाशिम को उसकी आंख के कोने पर मौजूद दिल से खूंखार इरादे का इजहार हो रहा था। जब उसने कहा, किसने कहा था कि तुम यहाँ आओ, या तुम्हें इजाज़त है यहाँ आने की? हाशिम की आंखों में खौफ की झलक नजर आई। उसने अपनी नाक को शहादत की उंगली से रगड़ा और मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैं इतना बहादुर नहीं हूँ कि यहाँ आकर तुमसे पंगा लूँ सालिस, लेकिन ये दादा जान का हुक्म है। उन्होंने कहा कि चूंकि तुम इस बदतमीज़ बच्चे के साथ वापस आए हो तो तुम्हें खानदान के घर वापस जाना चाहिए। इस तरह तुम ये भी बात कर सकते हो कि हारिस को किस तरह सज़ा दी जाए। सालिस का चेहरा सर्द और बेतासुर हो गया और उसने एक कदम आगे बढ़ाया। उसे सज़ा क्यों दी जाए? हाशिम इतना डरा हुआ था कि एक कदम पीछे हट गया। तुम दानिस्ता बेखबरी का बहाना क्यों कर रहे हो सालिस? उस लड़के ने जहनी हालत ठीक नहीं है। दादी उसके साथ कितनी मेहरबान थी, लेकिन सिर्फ इसलिए कि उसने थोड़ी सी बहस की उसने उन्हें सीढ़ियों से धकेल दिया और उनके दिमाग में खून मंजमद हो गया है। अभी तक वो हॉस्पिटल में पड़ी हुई हैं और इनकी ज़िंदगी खतरे में है। इसका हिसाब तो किसी को देना ही पड़ेगा। मेहदी का सियासत में अपनी आला पोजीशन को बरकरार रखने की वजह ये थी कि उनके पास हर सनत में काबिल अफराद मौजूद थे। सालिस का मुस्तकिल रहायशी मुकाम न्यूयॉर्क था, लेकिन चूँकि उनका ख़ानदानी घर इस्लामाबाद में था तो उसका आना जाना लगा रहता था। तातीलात के दौरान मेहदी फैमिली वापस आकर इकट्ठा होती यहाँ इस्लामाबाद वाले बंगले में। ख़ानदान के अरकान के ख़िलाफ़ तदबीरी कार्रवाइयाँ भी ख़ानदान के घर में ही की जाती थी। सालिस हमेशा अपने दादा जान को इज़्ज़त देता था, जो ख़ानदान के घर की निगरानी करता था। हाशिम उसके दादा जान का पोता था। वो शख्स था जो मुस्तकबिल में ख़ानदान के घर की निगरानी की जिम्मेदारी संभालने वाला था। सालिस ने अपनी सर्द निगाहों को सुकेड़ के उसे देखा था। मैंने तुमसे कहा था कि हरकत हारिस की नहीं है। हाशिम ने कंधे उचकाए। क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है? क्योंकि हमारे पास गवाह हैं। उसके अलावा हारिस इस वक्त ऊपर था जब ये वाक़या पेश आया। दोनों के दरमियान झगड़े के आसार भी थे। सालिस ने अपने झपड़े भैंच लिए। मैं पहले ही डॉक्टर ऐश को तलाश कर रहा हूँ ताकि वो दादी जान का ट्रीटमेंट कर सके। हाशिम ने तमस्खुराना अंदाज में उसे देखा। ऐश को ढूंढना आसान नहीं है। सालिस ने सर्द आवाज़ में हंकारा भरा। मैं उसे यहाँ वापस ले आऊँगा, चाहे मुझे जो भी करना पड़े। सालिस, क्योंकि तुम हारिस के साथ यहाँ रह रहे हो, मेरी तरफ से ख़ानदान के लोग सबको भड़का रहे हैं और उनमें बहुत बेइत्मीनानी पैदा हो गई है। हाशिम ने हारिस को हकारत से घूरा और फिर बोला, इसके अलावा ये लड़का कहाँ से आया है ये भी किसी को नहीं मालूम। न हम जानते हैं कि इसकी माँ कौन है। इसके ऊपर वो जहनी तौर पर भी बीमार है। हत्ता कि हम भी इसे तुम्हारा वारिस बनाने पर कायल नहीं हैं। पर दूसरों का क्या हाल होगा? मेरी तरफ से दादा जान ने मुझे तुमसे बात करने के लिए कहा है। तुम अभी जवान और तंदुरुस्त हो सालिस। क्या तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा कि तुम एक और बच्चा ले आओ? हारिस को तो बस छोड़ ही दो। चुप हो जाओ। सालिस की आंखों में नफरत और गुस्सा एक साथ उभरा था और उसने खबरदार किया, हारिस मेरा बेटा है और वो मेरा वाहिद बेटा है। हाशिम उसके लहजे से खौफजदा हो गया। सालिस का शुमार ख़ानदान के आला और असर और रसूख रखने वाले सरबराह की हैसियत रखता था। यहाँ तक कि ख़ानदान के बड़े तमाम सरबराहान भी उनके साथ अदाब के साथ पेश आते थे। ताहम उसके दादा जान ने पहले कहा था कि सालिस तमाम बड़े पिछले ख़ानदान के सरबराहों से मुख्तलिफ है। उसकी दूसरी शनाख्तें हैं, इसलिए उनसे पंगा नहीं लेना चाहिए। हाशिम भी सालिस की इज़्ज़त करता था, बल्कि थोड़ा सा खौफजदा भी था, लेकिन जितना ज़्यादा वो इज़्ज़त करता था उतना ही उसे लगता था कि हारिस उसका बेटा इतना भी काबिल एहतराम नहीं है। हाशिम कुछ लम्हे के लिए खामोश रहा, फिर उसने एक कदम पीछे हटाया और सर झुकाते हुए कहा, ख़ानदान में बहुत हंगामा मच रहा है। अगले हफ्ते के आखिर तक दादा जान को एक ख़ानदान की मीटिंग करनी होगी। अगर तुम उसकी बेगनाही को साबित नहीं कर पाए तो मेहदी फैमिली हारिस को ख़ानदान से निकाल देगी। ये कहकर वो पलटा और चला गया। तलाल ने घबराई हुई आवाज़ में पूछा, हम क्या करें सालिस? सालिस, जिसके चेहरे पर तारीक और संजीदा तासुर था, ने जवाब दिया,
سب سے بہترین حل یہ تھا کہ ایش کو تلاش کر کے اپنے بیٹے کی بے گناہی ثابت کی جائے، لیکن اگر وہ اسے نہ ڈھونڈ سکے، اگر اس کے والد نے اس سے خاندان کا خیال رکھنے پر زور نہ دیا ہوتا تو وہ ان جیسے معمولی لوگوں سے خود کو الجھانے کی زحمت نہ کرتا۔ لیکن اب وہ حقیقت میں اس کے بیٹے کو خاندان سے نکالنے کی جرت کر رہے تھے۔ اگر ایسا ہے تو اب وقت آ گیا تھا کہ کسی اور کو سیاست میں سب طاقتور خاندان کا مقام سنبھالنے دیا جائے۔ سالس کی آنکھوں میں تیزی سے چمک ابھر آئی۔ اس نے حارث کی طرف مڑ کر اسے دیکھا اور نرم لہجے میں کہا، حارث، خوفزدہ ہونے کی کوئی بات نہیں ہے۔ حارث نے سر جھکایا اور اسٹڈی روم میں داخل ہو گیا۔ وہ ڈرا نہیں تھا، لیکن بڑی دادی نے اس کے ساتھ واقعی بہت اچھا سلوک کیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے کبھی بھی ان ٹیوٹرز کے بارے میں کچھ نہیں کہا جو انہوں نے بھیجے تھے، حالانکہ وہ مسائل پیدا کر رہے تھے اس کے لیے، لیکن وہ خاموش رہا کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ بڑی دادی کا نام خراب ہو، کیونکہ ان کی زندگی ابھی بھی خطرے میں تھی اور وہ اس لیے کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ بڑی دادی مر جائے۔ طلال نے اگلے کمرے میں واپس جا کر اپنے معصوم چھوٹے بھتیجے کے بارے میں سوچا۔ اس نے ایک آہ بھری اور گیم میں لاگ ان کر لیا۔ اسے پہلے لگا تھا کہ اس کا ٹیم لیڈر غمگین ہوگا، لیکن جو اس نے دیکھا وہ یہ تھا کہ سویٹ شمائل ابھی بھی گیم میں سرگرم تھی۔ وہ کچھ پل کے لیے چونکا، پھر اس نے دوسرے فریق کی چوائس چیٹ سے جڑتے ہوئے کہا، میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ تم اداس ہوگے، جب نہیں لگا تھا کہ تم ابھی بھی کھیلنے کے موڈ میں ہو۔ نیچے شمائل جو صوفے پر بیٹھی تھی نے اس کی بات سنی اور آنکھیں جھپکائیں۔ اس نے پوچھا، میں غمگین کیوں ہوں گی؟ حارث کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ طلال نے جواب دیا، یہ تو ہے، فکر نہ کرو، تمہارے ڈیڈ ضرور ایش کو تلاش کر کے تمہاری بے گناہی ثابت کریں گے۔ شمائل کنفیوز ہو گئی۔ حارث نے ایک بار طلال انکل کو ون سیل ہیومن کہا تھا، اس لیے شمائل نے اطمینان کے ساتھ ان سے معلومات حاصل کی۔ جب اسے معلوم ہوا کہ کیا ہوا تھا تو شمائل حیرت زدہ رہ گئی۔ حارث اتنا بدقسمت کیوں تھا؟ پہلے تو اسے اپنے اساتذہ کی طرف سے دھونس کا سامنا تھا اور اب اسے بدنام بھی کیا جا رہا تھا۔ دوسری طرف اس کی اپنی زندگی۔ حالانکہ ممی ہمیشہ سوئی رہتی تھی، لیکن ایسا لگتا تھا کہ اسے کبھی کسی کی بدسلوکی کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ کوئی اسے بتا سکتا ہے کہ اسے اچانک ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ وہ ایک مظلوم سی چھوٹی لڑکی ہے جسے سب باتیں سنا رہے ہیں؟ پھر بھی کوئی تعجب نہیں کہ ممی نے کہا تھا کہ بڑی فیملیز مسائل پیدا کرتی ہیں اور اسے منع کیا تھا کہ وہ کسی کو یہ نہ بتائے کہ وہ ڈاکٹر ایش ہے۔ شمائل نے جلدی سے فون بند کیا اور اپنے بھائی کو پیغام بھیجا، میں تمہیں ایک بڑا راز بتانے والی ہوں حارث۔ اسٹڈی روم میں حارث نے جو اپنے کام میں مصروف تھا فون پر میسج دے کر جواب دیا۔ کیا ہے؟ شمائل جواب دیا، انکل طلال نے کہا کہ ڈیڈی ایش کو ڈھونڈ رہے ہیں، تو کیا تمہیں پتا ہے کہ ایش کون ہے؟ حارث شمائل کا پیغام دیکھتے ہی سمجھ گیا، جیسا کہ توقع تھی۔ ایک سیکنڈ بعد شمائل نے ایک اور پیغام بھیجا، ایش ممی ہے۔ حارث کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں جب اس نے یہ پیغام دیکھا۔ اسے اچانک یاد آیا کہ آج دوپہر جب وہ واپس آ رہے تھے ممی نے اس سے پہلے اوپر جانے کو کہا تھا۔ اس کے بعد وہ اس مریض کا علاج کرنے چلی گئی تھی جو بے ہوش ہو گیا تھا۔ وہ شمائل کو جواب دینے ہی والا تھا جب اس نے ایک وائس میسج بھیج دیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ باتھ روم میں چھپ کر سرگوشی کر رہی ہو۔ ممی کہتی رہتی ہیں کہ ڈیڈی مانسٹر ہے اور وہ گریٹ گرینڈ ماں کی بیماری کا علاج نہیں کرنا چاہتی کیونکہ انہیں ڈر ہے کہ وہ تمہاری فیملی کی لڑائیوں میں پھنس جائیں گی۔ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نیچے چھوٹی سی شمائل ٹوائلٹ کی سیٹ پر بیٹھی اپنی ہتھیلی پر ٹھوری ٹکائے بے حد پریشان نظر آ رہی تھی۔ وہ کیا کر سکتی تھی کہ ممی گریٹ گرینڈ ماں کی بیماری کا علاج کرنے پر راضی ہو جائیں؟ اسی لمحے اس کا فون وائبریٹ ہوا۔ حارث کا جواب نہایت حوصلہ افزا تھا، یہ تو آسان ہے۔ اسٹڈی روم میں پروین جو نائٹ گاؤن میں ملبوس تھی کرسی پر سست انداز میں ٹیک لگائے آرام دہ انداز میں بیٹھی تھی، جسے وہ بے پرواہ دکھائی دے رہی تھی۔ اس کی سفید انگلیاں کی بورڈ پر ہلکی ہلکی ضربیں لگا رہی تھی جو وہ ہوٹل لوبی میں ایمرجنسی فرسٹ ایڈ کے وقت کے سرویلنس کیمروں کو فوٹیج مٹا رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کسی کے علم میں یہ بات آئے کہ اس شخص کو فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ دینے والی وہ خود ہے۔ خاص طور پر اوپر والے اس شخص کو یہ پتہ نہیں چلنا چاہیے تھا کہ وہ میڈیکل کے شعبے میں ماہر ہے۔
پچھلی بار آپریٹنگ روم میں وہ شاید پہلے ہی شک میں آ گیا تھا۔ پروین نے اپنی کمر سیدھی کی اور آرام سے انگڑائی لی۔ وہ اس گمنام ای میل کے بارے میں سوچنے ہی والی تھی جو اسے آج دوپہر موصول ہوئی تھی کہ اس کے ان باکس میں ایک نئی ای میل ڈنگ کی آواز کے ساتھ آ گئی۔ پروین نے اپنی آنکھیں تنگ کر لیں۔ جیسا کہ اس نے سوچا تھا، یہ بھی ایک گمنام ای میل تھی۔ بزرگ مسز مہدی کا آپریشن کریں اور انہیں ٹھیک کریں، اس کے بدلے میں آپ کے بیٹے کو آپ کے دروازے پر پہنچا دوں گا۔ پروین الجھن میں پڑ گئی۔ وہ ای میل کو کافی دیر تک گھورتی رہی، جیسے وہ انٹرنیٹ کے ذریعے اس سازش کے پیچھے چھپے ماسٹر مائنڈ کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہو۔ ای میل گمنام بھیجی گئی تھی، اس لیے بھیجنے والے کی کوئی جھلک نہیں مل سکتی تھی۔ وہ ان سے بات بھی نہیں کر سکتی تھی، چاہے وہ چاہتی۔ بس یہی فیصلہ کرنا تھا کہ اس پر یقین کرنا ہے یا نہیں۔ اگر یہ ای میل ثالث مہدی نے بھیجی تھی تو یہ معاملہ سمجھ آتا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے پہلے بزرگ مسز مہدی کا آپریشن کرنے سے اس لیے انکار کیا تھا کیونکہ وہ مصیبت سے بچنا چاہتی تھی۔ لیکن اگر اس کے بدلے وہ اپنے بیٹے کو واپس لا سکتی تھی تو تھوڑی سی مصیبت کوئی مسئلہ نہیں تھی۔ بس اسے تھوڑی کم نیند لینی پڑے گی اور یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ یہ سوچنے کے بعد وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ اگر اسے بزرگ مسز مہدی کی بیماری کا علاج کرنا تھا تو لازمی طور پر اسے ثالث کے ذریعے جانا پڑے گا، لیکن وہ یہ کیسے ظاہر کرے کہ اس کی میڈیکل مہارت غیر معمولی ہے بغیر یہ بتائے کہ وہ عیش ہے؟ اچانک اس کی نظر کمپیوٹر پر پڑی۔ کیا سرویلنس کیمروں کی فوٹیج بحال کرنے کی کوشش کرنا بہت دیر ہو چکی تھی؟ اسٹڈی روم میں سجاد نے جھکی ہوئی نظروں کے ساتھ ہچکچاتے ہوئے کہا، سرویلنس کیمرے خراب ہیں اور ان میں مداخلت کے آثار ہیں مسٹر ثالث۔ کیا آپ کے پاس وقت ہے؟ اس نے کچھ ہیکرز کو کیمروں کو ٹھیک کرنے کے لیے بلایا تھا، لیکن وہ ناکام رہے تھے، لہٰذا وہ چاہتا تھا کہ ثالث خود اس مسئلے پر توجہ دے۔ ثالث نے سنجیدہ انداز میں کہا، کہ تمہیں ایسی معمولی بات کے لیے بھی مجھے بلانا پڑتا ہے؟ سجاد نے شرمندگی سے مزید سر جھکا لیا اور خود کو بہت زیادہ ناکارہ محسوس کیا۔ مہدی کارپوریشن میں اتنے سارے ہیکرز تھے لیکن وہ بھی مسئلہ حل نہیں کر سکے تھے۔ اس نے شرمندگی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میں مصروف ہوں۔ ثالث نے سرد لہجے میں جواب دیا۔ پھر وہ اٹھا اور اسٹڈی روم سے باہر نکل آیا۔ وہ ساتھ والے بیڈ روم کی طرف بڑھا اور دروازے کے سامنے رک گیا۔ اس نے کہا، میں اندر آ رہا ہوں حارث۔ خاندان کے لوگوں کی سرزنش کے بعد حارث یقیناً خراب موڈ میں تھا۔ ثالث نے اپنے بیٹے کو کچھ وقت دیا کہ وہ پرسکون ہو جائے، لیکن وہ اسے ہمیشہ کے لیے کمرے میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اس لیے اس نے اپنے بیٹے سے دل کی بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ دروازہ کھولنے سے پہلے اس نے پیچھے مڑ کر سجاد کو حکم دیا، کوئی وزٹر نہیں، چاہے کوئی بھی ہو۔ سجاد افسردہ ہو کر باہر نکل آیا۔ یہ بات سمجھ میں آتی تھی کہ ثالث فیملی کے لوگوں کے آنے کے بعد حارث کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہتے تھے، لیکن پاشا فیملی بھی ان کے لیے اہم تھے کیونکہ وہ اس شخص کے بارے میں جاننا چاہتے تھے جس نے زاور پاشا کی جان بچائی تھی، اور وہ کیا کرے؟ سجاد ابھی ششو پنج میں تھا کہ اسے دروازے پر جھگڑے کی آواز سنائی دی۔ جب وہ باہر گیا تو اس نے پروین کو زینے کے داخلی راستے پر باڈی گارڈ کے ساتھ بحث کرتے دیکھا۔ بغیر اپوائنٹمنٹ کے آپ اندر نہیں جا سکتی مس پروین۔ پروین نے اپنی بلی کی طرح گہری کانچ آنکھوں سے اوپر دیکھا۔ تو پھر براہ کرم میرا پیغام پہنچا دیں، انہیں بتائے کہ ایش انہیں ڈھونڈ رہی تھی۔ اس نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر اس کا مطلب یہ ہوتا کہ وہ واقعی اپنے بیٹے کو ڈھونڈ سکتی ہے تو اپنی شناخت ظاہر کرنا سب سے تیز طریقہ تھا جس سے سرجری کا بندوبست کیا جا سکتا تھا تاکہ غیر ضروری مسائل پیدا نہ ہو۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتی، سجاد جو بظاہر مزاحیہ موڈ میں لگ رہا تھا وہاں آیا اور اس کی بات کاٹ دی۔ کیا آپ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ چھوٹے صاحب کے ساتھ 2 گھنٹے کھیلنے کے لیے آ گئی ہیں مس پروین؟ پروین حیران رہ گئی۔ بدقسمتی سے مسٹر ثالث اس وقت مصروف ہیں اور انہوں نے ابھی حکم دیا ہے کہ وزٹر سے نہیں مل رہے ہیں جب تک ایش خود آسمان سے نہ اترے۔ شاید کوئی بھی مسٹر ثالث کی موجودہ مسائل کو حل نہیں کر سکتا۔ پروین کچھ دیر خاموش رہی، پھر اس نے کہا، میں کل واپس آ جاؤں گی۔ ویسے انہیں بتا دیں کہ میں ان کی دادی کی بیماری کا علاج کر سکتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ زینے کی طرف واپس مڑ گئی اور نیچے چلی گئی۔ سجاد نے پیچھے اسے دیکھتے ہوئے آہ بھری۔ اس نے پاس کھڑے باڈی گارڈ سے کہا، آج کل کی لڑکیاں کتنی پیش قدم ہو گئی ہیں، دیکھو
مسٹر سالس کے قریب آنے کے لیے وہ یہ بھی کہنے کو تیار ہے؟ باڈی گارڈ نے پوچھا۔ اگر وہ واقعی بیماری کا علاج کر سکتی ہو تو؟ سجاد نے طنزیہ انداز میں کہا۔ میں اس کے بارے میں تحقیق کی ہے، وہ بچپن سے کبھی میڈیکل کے شعبے سے نہیں جڑی، وہ بیماری کا علاج کیسے کرے گی؟ پروین نے سوچا تھا کہ سالس اس کا پیغام ملنے کے بعد اسے دیکھنے آئے گا، لیکن اگلے دن تک بھی اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی دادی کی حالت زیادہ سنگین نہیں تھی۔ چنانچہ پروین سپہر میں اپنی پھپھو کے فالو اپ چیک کے لیے اسپتال گئی۔ وہ سیدھی VIP فلور پر چلی گئی۔ راہداری میں سالس کسی سے معذرت کر رہا تھا۔ مجھے واقعی افسوس ہے مسز پاشا، کسی نے سرویلنس کیمروں کی فوٹیج تباہ کر دی ہے، اس لیے ہم کسی کو تلاش نہیں کر سکے۔ میں جلد از جلد اسے ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ پریشان حال میلیسا کچھ کہنے ہی والی تھی کہ اچانک اس نے لفٹ سے باہر آتی ہوئی ایک مانوس شخصیت کو دیکھا۔ اس نے اپنی آنکھیں ملی اور دوبارہ غور سے دیکھا۔ وہ سست مگر مضبوط چال اور وہ چہرہ جو اتنا دلکش تھا کہ گویا وہ اپنی خوبصورتی کا مظاہرہ کر رہی ہو۔ ایک بار دیکھنے کے بعد اسے کوئی بھول نہیں سکتا تھا۔ یہ اور کوئی نہیں، وہی عورت تھی جس نے اس کے شوہر کی جان بچائی تھی۔ میلیسا نے جلدی سے سجاد کو ایک طرف دھکیلا، چند قدم آگے بڑھ کر پروین کا ہاتھ تھام لیا۔ کیا آپ اس ہاسپٹل میں کام کرتی ہیں مس؟ سجاد حیرت زدہ رہ گیا۔ پروین نے توقع نہیں کی تھی کہ وہ یہاں اس شخص کے خاندان سے ملے گی۔ اس عورت کے مہربان چہرے پر شکر گزاری کے جذبات دیکھ کر پروین نے اطمینان سے جواب دیا، میں یہاں اپنے رشتہ داروں سے ملنے آئی ہوں۔ سجاد ہچکچاتے ہوئے آگے بڑھا اور غیر یقینی انداز میں پوچھا، مسز پاشا؟ مسکراتی ہوئی میلیسا نے تعارف کرایا، سب ٹھیک ہے مسٹر سجاد، یہ وہ مہربان لڑکی ہے جنہوں نے کل ہنگامی حالت میں میرے شوہر کی جان بچائی تھی۔ سجاد نے حیرت سے پروین کی طرف دیکھا اور پوچھا، کیا آپ طبی تربیت یافتہ ہیں؟ پروین نے اپنی بھویں اٹھائیں۔ ایسا لگتا تھا جیسے سجاد نے کل کی اس کی بات کو سنجیدگی سے نہیں لیا تھا۔ ان کی گفتگو کے دوران سالس جو وارڈ کے اندر سے ان کی آوازیں سن رہا تھا باہر آ گیا۔ پروین کو دیکھ کر وہ لمحہ بھڑ کے لے رکا۔ پھر اس نے پوچھا کہ تم وہ ہو جس نے انکل زوار کی جان بچائی؟ سالس کی نظریں پروین پر گہری اور ناقابل فہم ہو گئیں، جیسے وہ کسی کے دل تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہو۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے اسے پوری طرح دیکھ لیا ہو۔ پروین کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا سوچ رہا ہے، لیکن چونکہ وہ اسے مل چکی تھی تو بہتر تھا کہ اپنے سوال کا جواب لے لے۔ اس نے پوچھا، کیا آپ نے میری کل کی تجویز پر غور کیا مسٹر سالس؟ سالس نے بھویں سکیری، کون سی تجویز؟ پروین نے فوراً اندازہ لگا لیا کہ سالس کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس نے جان بوجھ کر سجاد کی طرف دیکھا اور کچھ طنزیہ انداز میں کہا، کیا آپ نے میرا پیغام مسٹر سالس تک نہیں پہنچایا مسٹر سجاد؟ جیسے ہی اس نے یہ کہا، سالس کی ناپسندیدہ نظروں کا رخ سجاد کی طرف ہو گیا۔ اس نے ماتھے پر آئے پسینے کے قطرے پہنچے، گہری سانس لی اور سالس کی طرف دیکھتے ہوئے وضاحت کی، کل مس پروین نے کہا تھا کہ وہ بزرگ مسز مہدی کی بیماری کا علاج کر سکتی ہیں، لیکن یہ کہنے کے بعد وہ خود کو مزید کہنے سے نہ روک سکا، چاہے آپ واقعی طبی تربیت یافتہ ہوں مس پروین، لیکن ممکن ہے کہ آپ نے یہ مہارت پچھلے 5 سال بیرون ملک گزارنے کے دوران حاصل کی ہو، اس لیے آپ کا تجربہ نسبتاً کم ہے۔ میں نے مسٹر زاور پاشا کی حالت کے بارے میں پوچھا تھا۔ ان کا آپریشن معقول حد تک آسان سمجھا جاتا ہے، لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ مسز مہدی کی حالت کیا ہے؟ پروین نے بھویں اٹھائی اور سرد لہجے میں جواب دیا، اگر ہم اسے آزما کر نہ دیکھیں تو آپ کو کیسے معلوم ہوگا کہ میں یہ کر سکتی ہوں یا نہیں؟ سجاد فوراً بولا، ڈاکٹر ایش اس وقت واحد شخص ہیں جو ان کا آپریشن کر سکتی ہیں، ایک نہ تجربہ کار ڈاکٹر جو حال ہی میں میڈیکل فیلڈ میں آئی ہو۔ وہ چپ رہو۔ سالس کی سخت ڈانٹ پر سجاد لرز گیا۔ اس کے بعد سالس آگے بڑھا، پروین کی طرف دیکھا اور پوچھا، مس پروین آپ کب فری ہوں گی؟ مریض کو منتقل کرنا مناسب نہیں ہوگا، اس لیے ہمیں نیو یارک جانا پڑے گا۔ تو اسے نیو یارک بھی جانا پڑے گا؟ جیسا کہ توقع تھی، یہ واقعی بہت جھنجھٹ والا معاملہ تھا، پھر بھی اس نے اس کی شناخت ظاہر کیے بغیر ہی مان لیا۔ یہ آدمی یقینی طور پر تھوڑا خود پسند تھا، لیکن وہ کافی خیال رکھنے والا بھی لگ رہا تھا، ہے نا؟ پہلی بار پروین کو اتنا برا نہیں لگا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور جواب دیا، 2 دن بعد کر لیتے ہیں۔ اسے اپنے پھپھو کی حالت کا مزید 2 دن جائزہ لینا تھا۔
सालिस ने सर हिलाया। अपनी गहरी और मुतवाज़िन आवाज़ में उसने कहा, मैं सफ़र के इंतज़ामात देख लूँगा। कोई ख़ास दरख्वास्त? पाकिस्तान से न्यूयॉर्क तक का सफ़र कई घंटे का था। परवीन ने एक लम्हे के लिए सोचा और आरामदेह अंदाज में कहा, मुझे दौरान परवाज़ नींद लेना है, बस ये यकीनी बनाएं कि सुकून हो। ये कहकर वह मुड़कर जाने लगी, लेकिन सालिस ने अचानक उसे रोक लिया। मिस परवीन, आपने अपना इरादा क्यों बदला और मदद के लिए तैयार हो गई? परवीन रुक गई। जैसा कि परवीन ने सोचा था, सालिस ने वाकई उसकी शनाख्त का अंदाज़ा लगा लिया था। फिर से गौर करने पर वो समझ गई कि वह चाहे अपनी शनाख्त जाहिर ना भी करे, तब भी उसे उससे छुपाना शायद बहुत मुश्किल होता। उसने अपनी नज़रें झुकाई और अचानक कहा, मेरी एक शर्त है। क्या शर्त है? अगर मैं मिसेस मेहदी को ठीक कर दूं, तो आप मेरी मदद करेंगे किसी को तलाश करने में। किसको तलाश करना है? ये मैं आपको मिसेस मेहदी का इलाज करने के बाद बताऊंगी। गुमनाम ईमेल ऐसी चीज़ थी जिस पर यकीन करना उसकी मजबूरी थी, लेकिन मैं इस पर मुकम्मल एतमाद भी नहीं कर सकती थी। ये सबसे बेहतर होगा अगर उसका बेटा मिसेस मेहदी के इलाज के बाद उसके सामने आ जाता, लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो? परवीन की वार्ड में दाखिल होने के बाद, जहां उसकी शाइस्ता फूफो थी, सालिस ने उस पर गहरी नज़र डालने के बाद सज्जाद की तरफ देखा। सज्जाद, जो दोनों की गुफ्तगू सुनते हुए आहिस्ता आहिस्ता हकीकत को समझ चुका था, शर्मिंदगी से सर झुकाए हुए था। उसने कहा, मैं गलत था मिस्टर सालिस। सालिस ने सर्द लहजे में पूछा, कहाँ गलती हुई? सज्जाद ने उसकी तरफ देखा और जवाब दिया, मैं बहुत बेवकूफ़ हूँ और मिस परवीन की असल शनाख्त को नहीं समझ पाया। सालिस ने तंज़िया अंदाज में हंकारा, तुम्हारा बेवकूफ़ होना मसला नहीं, लेकिन तुम्हारी ये हिम्मत कैसे हुई कि तुमने उसका पैगाम मुझ तक पहुँचने से रोका? सज्जाद हैरत ज़दा रह गया। उसे अभी तक याद था जब वह पहली बार कंपनी में शामिल हुआ था। चूँकि वो कंपनी के सदर की तरफ से फ़ैसले करने की जुर्रत नहीं करता था, जब एक औरत ने उसे सालिस तक अपना पैगाम पहुंचाने को कहा था, तो उसने ऐसा ही किया। उस वक्त सालिस ने उसे एक जवाब देने वाली मशीन कहकर पुकारा था और पूछा था कि वो क्यों पैगामात को फ़िल्टर किए बगैर उसे दे देता है, जैसे वो कूड़ा करकट निकाल रहा हो। इसलिए पिछले चंद सालों में सज्जाद ने खुद मुख्तार तौर पर काम किया और सालिस के लिए ख़वातीन की बहुत सी नापसंदीदा पेशकशों को रोका था। लेकिन मिस परवीन के मामले में वो क्यों इतना मुख्तलिफ था? रोना आ गया था सज्जाद को जैसे। सालिस ने उसकी तरफ सर्द निगाहों से देखकर कहा, तुम्हारे पास लगता है कि फ़ारिग वक्त बहुत ज़्यादा है। अभी हाल ही में ब्रोंडी में एक कारोबारी मामला है जिस पर ध्यान देना ज़रूरी है। जाओ और उसे संभालो। सज्जाद हैरत ज़दा हो गया। ब्रोंडी कैसी जगह थी? ये दुनिया का गरीब तरीन मुल्क था। ताहम सज्जाद जानता था कि वो गलत था, इसलिए वो रहम की भीख मांगने की जुर्रत भी नहीं कर सकता था। सालिस मुड़ा। जब उसने मेलिसा को परवीन की तरफ खाली नज़रों से देखते हुए पाया, तो उसने पूछा, खाला मेलिसा, क्या बात है? मेलिसा होश में वापस आ गई थी। उसने जवाब दिया, क्या? ओह कुछ नहीं, बस मिस परवीन मुझे थोड़ी सी मायूस लगी। शायद मैं ज़्यादा सोच रही हूँ। उसने सर हिलाया और उसके पीछे वापस वार्ड में दाखिल हो गई। हॉस्पिटल के बिस्तर पर लेटा हुआ जावर पाशा, जिसके सीने पर पट्टियाँ बंधी हुई थी, लेकिन वो अब खतरे से बाहर था। जब उसने इन दोनों को अंदर आते देखा तो उसने खुशी इलाके में मुस्कुरा कर कहा, सालिस, मैं जानता हूँ कि तुम बहुत मसरूफ़ हो, इसलिए तुम्हें मज़ीद आने की ज़रूरत नहीं, मैं अब ठीक हूँ। सालिस ने मुअद्दब अंदाज में कहा, अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बिला झिझक मेरे पास आइएगा अंकल जावर। जावर पाशा ने एक गहरी सांस ली। मैं यहाँ अपनी बड़ी बहन को तलाश करने आया था। 20 साल से ज़्यादा हो गए, लेकिन आखिरकार मुझे उसकी जगह का पता नहीं चला। उसके चेहरे पर गम की एक परछाई छा गई जब वो बात जारी रखते हुए बोला, मुझे ये पता चला कि उस शख्स ने महर काजिम नाम के आदमी से शादी की थी। उनकी शादी के दूसरे साल वो बीमारी की वजह से इंतकाल कर गईं, एक बेटी को जन्म देने के बाद। जब उसने अपनी बहन का जिक्र किया तो वो जज्बात को काबू ना रखते हुए आहिस्ता से रोने लगा था। तब उसकी बहन ने हर मुमकिन तरीके से उसकी हिफाजत की थी। ये भी उसकी बदौलत था कि पाशा फैमिली उस वक्त जवाल से बच पाई थी। आखिर वो 20 साल से ज़्यादा पहले इतनी जल्दी उनसे क्यों जुदा हो गई? मेलिसा उनके करीब आई और उनका हाथ पकड़ लिया। अपनी सेहत का ख्याल रखो जावर, तुम्हारी बहन तो चली गई, लेकिन कम से कम उसकी एक बेटी तो है। जावर पाशा ने सर उठाया और अपनी सुर्ख होती आंखों समेत इस बात में सर हिलाया। हाँ बिल्कुल, महर काजिम मतवस्त तबके से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन इस वक्त मेरी बहन बहुत ही काबिल खातून थी।
हमें उसकी बेटी को घर वापस लाना चाहिए और उसकी अच्छी तरह परवरिश करनी चाहिए ताकि महर काजिम उस पर जिंदगी न तंग कर दे। ज़ावर पाशा मज़ीद इंतज़ार न कर सका और उठने की कोशिश की। चलो अभी महर काजिम के घर चलते हैं। मेलिसा ने उसका बाजू पकड़ा और उसे वापस बिठा दिया। तुम बहुत बेसब्रे हो, फौरन क्यों इतनी जल्दी कर रहे हो? उसकी बेटी वही है, ऐसा नहीं कि वो कहीं भाग जाएगी। छोड़ो, मैं तुम्हारे लिए उनके यहाँ जाकर मुलाकात कर आऊँगी। ठीक है। ज़ावर पाशा खांसने लगा, फिर अपना बटवा निकाला, एक तस्वीर निकाली और मेलिसा को देते हुए कहा, ये मेरी बहन की तस्वीर है। जब तुम उनके यहाँ जाओ तो उनकी बेटी को देख कर बताओ कि वो उससे मिलती जुलती है या नहीं। मेलिसा ने उस तस्वीर ली और उसे देखा। अचानक वो शिशद रह गई। वो अभी ये सोच रही थी कि मिस परवीन अभी अभी इतनी मायूस क्यों लग रही थी। पता चला कि वो तस्वीर में मौजूद औरत से 90% मुशाबहत रखती थी। उसका सरनाम भी महर काजिम था। क्या ये मुमकिन है कि जब ये ख्याल जहन में आया तो मेलिसा, जिनकी आंखें चमक रही थी, सालिस की तरफ देखते हुए बोले, सालिस, मुझे आपसे एक काम लेना होगा। क्या आप हमारी अभी मुलाकात होने वाली मोहतरमा परवीन के बारे में कुछ मालूमात तलाश करने में मदद कर सकते हैं? क्या हो रहा है? सूरत हाल को समझने की कोशिश करने वाले ज़ावर पाशा ने मेलिसा की तरफ देखा। मेलिसा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आपकी भतीजी शायद वही है जिसने आपकी जान बचाई थी।